أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون صدق الله دو رکو پہلے والی آیات میں اللہ جل جلاشانہ نے پوری انسانیت سے خطاب فرمایا یا ایسوبدو رب کم ربکم خلک خلقکم یہاں ایک خاص طبقے کا ذکر ہے اور اللہ جل شانہو ان سے مخاطب ہیں بنی اسرائیل اسرائیل حضرت یعقوب علیہ صلاط والسلام کا دوسرا نام ہے بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلاط والسلام کی اولاد کو کہتے ہیں اللہ جل ہو ان آیات میں بنی اسرائیل کو اپنے احسانات اپنی نعمتیں یاد دلاتے ہیں محسن کی احسان کرنے والے کی نعمتیں اور اس کے احسانات یاد ہوں تو سر جھکا رہتا ہے اس کی ماننے میں آسانی رہتی ہے انسان تو خیر اشرف المخلوقات ہے جانور جسے چند دن کوئی پانی پلا دے چارہ کھلا دے وہ بھی مالک کے سامنے آنے پر دم ہلانے لگتا ہے بنی اسرائیل کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ ہماری نعمتوں پر غور کرو حضرت یعقوب علیہ حصلاۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ تک چار ہزار انبیاء کرام بنی اسرائیل میں آئے تو و انجیل انہی لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجی گئی دریا میں بارہ رستے انہی کے لیے بنائے گئے فرون سے انہیں نجات دلائی گئی اور پھر یہ کہ آسمانوں سے رزق منو سلوا ان کے لیے اترا فرمایا ہماری یہ نعمتیں اور احسان یاد کرو اور نتیجہ اس کا یہ ہو کہ ہماری مان لو اوفو یاد دی ہمارے ساتھ جو کیے ہوئے کولو قرار ہیں وعدے ہیں انہیں پورا کرو ان میں سر فہرست جو تورات میں وعدہ کیا اللہ جل شاہ نے جب خبر دی کہ ہمارے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائیں گے اور ان کے اوپر ایمان لانا ہوگا اس وعدے کی تکمیل کرو لہذا اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے جو بنی اسرائیل موجود ہیں یہود و نصارہ یہی بنی اسرائیل تھے ان سے کہا گیا کہ آن حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ اور تو رات میں تم سے جو وعدہ لیا گیا اسے پورا کرو بنی اسرائیل کو ایمان لانے کی دعوت اور اسرار کے ساتھ دعوت چنانچہ اگلی بہت سی آیات میں ان کا تذکرہ ہے اس لیے دی گئی کہ لوگ انہیں پڑھا لکھا سمجھتے تھے کہ ان کے پاس آسمانی کتابیں ہیں اہل علم ہیں اگر یہ آپ علیہ سلاط والسلام پر ایمان لے آتے ہیں تو پورے عرب کی نظریں ان پر تھی ان کے کو دیکھتے دیکھتے بہت سی دنیا ایمان لے آتی اس لیے انہیں زور دے کر کہا گیا ہمارے احسانات کو یاد کرو اور وعدے کو پورا کرو آپ علی سلاد والسلام پر ایمان لے آؤ ہم بھی اپنا وعدہ پورا کریں گے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لانے کی صورت میں ہر ایک سے وعدہ ہے دنیا میں کوئی کوتا ہی ہو بھی گئی تو ہم اپنے فضل سے مغفرت فرمائیں گے اور پھر یہ ہے کہ جنت اور اس کی نعمتیں عطا فرمائیں گے تو تم اپنے وعدے کو پورا کرو آپ علی السلام پر ایمان لاؤ ہم اپنے وعدے کو پورا کریں گے تمہارے لیے مغفرت اور جنت ہوگی وعدے کا پورا کرنا اس کی بڑی تلقین ہے ارشاد فرما اوفو بالعقود ایمان والو اپنے وعدوں کو پورا کرو بلکہ ایک حدیث پاک میں تو وعدے کو ایمان کا درجہ دیا گیا فرمایا گیا لا ایمان لمن اللہ آہدال اس شخص کا ایمان ہی مکمل نہیں جو شخص اپنے وعدے پر پورا نہیں اترتا اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق